بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ حضرت سلمان علیہ السلام حضرت داؤد علیہ السلام کے فرزند ہیں۔ یہ اپنے والد ماجد کے جانشین ہوئے اور اللہ تعالیٰ نے انہیں بھی علم و نبوت سے نوازا اور عظیم و شان سلطنت کا حاکم بنایا۔ جنوں، انسان، شیاطین، پرندوں، ہوا وغیرہ سب پر آپ کی حکومت تھی اور سب کی زبانوں کا آپ کو علم عطا کیا گیا تھا۔ آپ پرندوں اور جانوروں کی بولیاں سمجھ لیتے تھے۔ جنات آپ کے حکم سے عمارات بناتے، سمندر سے موتی نکال کر لاتے اور ہر وقت دست بدستہ آپ کے دربار میں کھڑے رہتے۔ چونکہ ہوا بھی آپ کے تابع تھی، لہٰذا آپ کا لکڑی سے بنا ہوا ایک بڑا تخت ہوا میں اڑتا رہتا اور صبح سے شام تک ایک مہینے کی مسافت طے کر لیتا تھا۔ ایک دن کا واقعہ ہے کہ حضرت سلمان علیہ السلام نے دربار لگایا تو جنوں، انس، جانور اور پرندے سب کے سب حاضر ہوئے، مگر ان کا چہیتا پرندہ ہدہد غائب تھا۔ آپ نے پوچھا، ہدہد کہاں ہے؟ جب وہ نظر نہ آیا تو سلمان علیہ السلام نے فرمایا، اگر وہ اپنی غیر حاضری کی معقول وجہ پیش نہ کر سکا تو اسے ذبح کر دیجیے گا۔ ابھی یہ گفتگو ہو ہی رہی تھی کہ ہدہد حاضر ہو گیا۔ پوچھا گیا، تم کہاں تھے؟ ہدہد نے بڑے احترام سے جواب دیا، اے اللہ کے پیغمبر، میں اڑتے اڑتے ایک ایسے ملک پہنچ گیا جہاں لوگ شرک میں مبتلا دیکھے۔ وہ آگ اور سورج کی پوجا کرتے ہیں۔ ان کی ایک رانی ہے جسے وہ بلقیس کے نام سے پکارتے ہیں۔ وہ ایک بہت بڑے تخت پر بیٹھ کر حکومت کرتی ہے۔ اس کے تخت میں قیمتی ہیرے، جواہرات اور لال اور زمرد جڑے ہوئے ہیں، اور اس کے پاس تمام شاہی سامان، آرائش و نمائش موجود ہے۔ حضرت سلمان علیہ السلام نے فرمایا کہ ہم ابھی دیکھ لیتے ہیں تو سچ بولتا ہے یا جھوٹ بول رہا ہے۔ جا، میرا یہ خط لے جا اور میرے اس خط کو اس کے پاس ڈال دے، پھر اس کے پاس سے ہٹ جا اور دیکھتا رہ کہ وہ کیا گفتگو کرتے ہیں۔ حضرت سلمان علیہ السلام نے ملکہ بلقیس کو مخاطب کر کے لکھا، بسم اللہ الرحمن الرحیم، یہ عزت والا خط سلمان کی طرف سے ہے، اور اگر تم اپنے آپ کو بڑا نہیں سمجھتے تو فوراً میرے دربار میں حاضر ہو جاؤ۔ یہ خط دراصل ملکہ سبا اور اس کی قوم کی طرف دعوت اسلام تھی، انہیں شرک سے ہٹا کر توحید کی طرف لانا تھا۔ یہ ہدہد وہاں گیا، بلقیس اپنے محل میں تھی۔ پرندے نے یہ خط لے جا کر اس کی گود میں ڈال دیا۔ وہ ملکہ ڈر گئی، اپنے اوپر کپڑے ڈالے اور اپنے تخت کو باہر نکالنے کا حکم دیا۔ باہر آ کر تخت پر بیٹھ گئی اور قوم کو بلا کر ان سے کہا، اہل دربار، تم مجھے میرے اس معاملے میں مشورہ دو۔ میں اس وقت کسی بات کا قطعی فیصلہ نہیں کیا کرتی جب تک تم لوگ میرے پاس موجود نہ ہو۔ اہل دربار نے کہا، ہم پورے طاقتور اور سخت جنجو ہیں اور حکم کا اختیار آپ کو حاصل ہے، اب آپ دیکھ لیں جو حکم آپ کو دینا ہو۔ بلقیس کہنے لگی، بادشاہ جب کسی بستی میں فاتحانہ داخل ہوا کرتے ہیں تو وہاں کے عزت دار باشندوں کو ذلیل کر دیا کرتے ہیں، اور یہ لوگ بھی ایسا ہی کریں گے۔ میں فی الحال ان لوگوں کے پاس کچھ تحفے بھیجتی ہوں، پھر دیکھتی ہوں کہ میرے فرستاد کیا پیغام لے کر واپس آتے ہیں۔ جب ہدیہ لے کر جانے والا سلمان کے پاس پہنچتا تو سلمان نے فرمایا، تم لوگ مال و دولت سے میری امداد کرنا چاہتے ہو، بس اللہ تعالیٰ نے مجھے جو کچھ عطا کر رکھا ہے وہ اس سے کہیں بہتر ہے جو تم کو دیا ہے۔ انہیں اہل سبا کی طرف واپس لے جاؤ، ہم ان پر ایسا لشکر لے کر پہنچتے ہیں جن کا وہ مقابلہ نہیں کر سکیں گے۔ ہم اس کو شہر سبا سے بے عزت کر کے نکال دیں گے اور وہ ذلیل اور محکوم ہو جائیں گے۔ شداد بن الحاد سے مروی ہے کہ بلقیس 300 سرداروں کو لے کر سلمان کی طرف آئی اور ہر سردار کے ساتھ 1000 آدمی تھے۔ ابن عباس سے مروی ہے، سلمان با روب آدمی تھے، جب تک آپ سے کسی چیز کے بارے میں سوال نہ کیا جاتا آپ خود اس کے بارے میں نہیں بولتے تھے۔ اس روز آپ گھر سے نکل کر تخت پر بیٹھے تو سامنے دھول دکھائی دی۔ آپ نے پوچھا، یہ کیا ہے؟ حاضرین نے جواب دیا، یہ بلقیس اور اس کا لشکر ہے۔ سلمان نے کہا، وہ یہاں تک آ گئی۔ سلمان اپنے لشکروں کی طرف متوجہ ہوئے اور فرمایا، اے اہل دربار، کیا تم نے کوئی ایسا بھی دیکھا ہے کہ اس سے پہلے وہ لوگ میرے متی ہو کر میرے پاس آئیں، بلقیس کا تخت میرے پاس لے آئے؟ جنات میں سے ایک کوی ہیکل جن نے عرض کیا کہ اس سے قبل کہ آپ اس مجلس سے اٹھیں میں اس تخت کو آپ کے پاس لاؤں گا۔ یہ مجلس دوپہر کے وقت ختم ہوئی تھی۔ سلمان نے فرمایا، کیا ہے کوئی اور جو اس سے جلدی بلقیس کا تخت لا دے؟ تو ایک شخص نے جس کے پاس کتاب کا علم تھا اس نے عرض کیا کہ میں اس تخت کو آپ کی خدمت میں آپ کی پلکیں جھپکنے سے پہلے یعنی چشم زدن میں حاضر کیے دیتا ہوں۔ سلمان نے نگاہ ہٹائی اور پھر ادھر دیکھا تو سامنے تخت تھا۔ جب سلمان نے اس تخت کو اپنے روبرو رکھا ہوا دیکھا تو فرمایا،
یہ بھی میرے پروردگار کا ایک فضل ہے تاکہ وہ مجھے آزمائے۔ میں شکر کرتا ہوں، ناشکری نہیں کرتا ہوں۔ پھر اس طقس میں تھوڑا سا رد و بدل کر کے اسے بلقیس کے لیے رکھ دیا گیا۔ جب وہ آئی تو سلمان کی جانب بیٹھ گئی۔ اس سے کہا گیا، کیا یہ تیرا تخت ایسا ہی ہے؟ اس نے دیکھا اور کہا، گویا ہو بہو وہی ہے۔ پھر کہنے لگی، میں اپنے تخت کو کئی قلعوں کے اندر چھوڑ کر آئی ہوں، اور اس کے قلعوں کے اندر بہت بڑی فوج ان کو گھیرے ہوئے ہے، تو سلمان اس تخت کو کیسے لے آئے؟ اور یہ بھی کہا گیا کہ ملکہ بلقیس نے کہا کہ ہم لوگوں کو تو اس واقعہ سے پہلے ہی آپ کی نبوت کی تحقیق ہو چکی ہے، اور ہم اسی وقت سے دل سے متی ہو چکے ہیں، اور اس کو ایمان لانے سے غیر اللہ کی عبادت نے جس کی اس کو عادت تھی روک رکھا تھا، اور وہ عادت اس لیے پڑ گئی تھی کہ وہ کافر قوم میں سے تھی۔ پھر ملکہ بلقیس نے کہا کہ میں اب آپ سے چند سوالات کرتی ہوں، آپ مجھے ان کے جواب دیں۔ سلمان نے فرمایا، پوچھو۔ بلقیس نے کہا، مجھے ایسے بہتے پانی کے بارے میں بتاؤ جو نہ آسمان میں ہے اور نہ زمین میں ہے۔ سلمان کو جب کسی چیز کا علم نہ ہوتا تو وہ آپ انسانوں سے سوالات کرتے، اگر انہیں معلوم نہ ہوتا تو پھر جنات سے پوچھ لیتے، اور اگر انہیں بھی معلوم نہ ہوتا تو سرکش جنات سے پوچھتے۔ اس مرتبہ بھی تینوں سے سوال کیا تو سرکش جنات نے کہا، اے اللہ کے رسول، یہ سوال بہت آسان ہے، آپ گھوڑے کو چلائیں، اس سے پسینے سے برتن بھر جائے گا۔ سن کر سلمان نے بلقیس سے کہا، اس بہتے ہوئے پانی سے مراد گھوڑے کا پسینہ ہے۔ بلقیس بولی، آپ نے سچ کہا۔ اس کے بعد ایک اور سوال کیا، اس کا جواب حضرت سلمان نے دے دیا۔ ملکہ بلقیس کے آنے سے پہلے آپ علیہ السلام نے جنوں کو ایسے محل کی تعمیر کا حکم دے دیا تھا جو صرف شیشے اور کانچ کا تھا، اور کہا کہ بلقیس اس سے گزر کر میرے پاس آئے گی۔ اور تاریخ طبری کی روایت کے مطابق ملکہ بلقیس کی پنڈلی کے بال بڑے تھے، تو سرکش شیاطین نے کہا، اس کے لیے بلند محل تعمیر کرو کہ سلمان علیہ السلام اس کے بال دیکھ لے اور اس سے نکاح نہ کر لے۔ چنانچہ انہوں نے آپ کے لیے ایسا ہی محل تعمیر کروایا اور اس پر مزید شیشہ چڑھوایا کہ وہ پانی کی طرح محسوس ہو رہا تھا، اور اس کی تہہ میں سمندری مخلوق بھی چھوڑ دی۔ پھر سلمان نے کہا، بلقیس کو بلاؤ۔ بلقیس کو کہا گیا کہ محل میں داخل ہو جاؤ، اور جب وہ آگے بڑھے تو نیچے سمندری مخلوق اور شیشے کے فرش کو دیکھ کر یہ سمجھ لگی کہ یہ تو پانی ہے۔ چنانچہ جب وہ داخل ہوئی تو اس نے اپنی پنڈلیاں کھول دیں، پنڈلیوں کے بال ایک دوسرے پر چڑھے ہوئے تھے۔ حضرت سلمان علیہ السلام نے اسے دیکھا تو اس سے نگاہ پھیر کر اسے آواز دی کہ یہ ایک محل ہے جس میں شیشے جڑے ہوئے ہیں۔ یہ دیکھ کر بلقیس کہنے لگی، اے میرے پروردگار، میں اپنی جان پر ظلم کرتی رہی اور میں سلمان کے ساتھ ہو کر اللہ رب العالمین پر ایمان لائی ہوں۔ سلمان نے انسانوں کو بلا کر کہا، پنڈلی کے یہ بال بہت برے لگتے ہیں، یہ کس طرح دور ہو سکتے ہیں؟ انہوں نے جواب دیا کہ استرے کے ذریعے سے۔ آپ نے فرمایا کہ استرا تو عورت کی پنڈلیاں کاٹ دے گا۔ پھر آپ نے جنوں سے سوال کیا، انہوں نے لا علمی کا اظہار کیا۔ پھر سرکش شیاطین سے پوچھا، انہوں نے کہا کہ اس طرح کے ذریعے ہو سکتا ہے۔ آپ نے فرمایا کہ اس طرح تو عورت کی پنڈلیاں کاٹ دے گا۔ پھر غور کر کے نورا چونا تیار کیا گیا، اس سے پنڈلیاں صاف کی گئیں۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ سب سے پہلے اس موقع پر چونا استعمال کیا گیا، پھر بلقیس نے اسلام قبول کیا اور پختہ اسلام اختیار کیا۔ اس وقت سلمان نے اس سے فرمایا کہ اپنی قوم میں سے کسی آدمی کو منتخب کر لو جسے تمہارا نکاح کر دیا جائے۔ وہ کہنے لگی، مجھ جیسی عورتیں تو بڑے مردوں سے نکاح کرتی ہیں جبکہ میری برادری میں کوئی شخص بادشاہ نہیں ہے۔ آپ نے فرمایا کہ اسلام بھی اس کی رعایت کرے گا، اور جس چیز کو اللہ تعالیٰ نے تیرے لیے حلال کیا ہے اسے حرام رکھنا مناسب نہیں۔ بلقیس نے کہا، اگر آپ میرا نکاح کرنا ہی چاہتے ہیں تو ہمدان کے بادشاہ سے کر دیں۔ آپ نے فرمایا، ٹھیک ہے۔ پھر آپ نے ہمدان کے بادشاہ سے نکاح کر دیا اور اسے یمن بھیج دیا۔